बिल्लाहि मिनश-शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब जो गुज़िश्ता कई दिनों से तहरीक की काम के हवाले से खासे मसरूफ़ थे और रात दिन जो उनकी काविशें थी या रात दिन जो वो कामों में मसरूफ़ थे, उसकी वजह से वो शदीद ज़लील हो गए थे और अलालत के बायस उन्हें लंदन के मुकामी हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया गया है और आखिरी इत्तलात आने तक बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब की तबीयत में खासी बेहतरी आ चुकी है। लेकिन जो राब्ता कमेटी के अरकान हैं या जो ज़िम्मेदारान हैं, उन्होंने पूरी कौम से, वफ़ापरस्त साथियों से और जो लोग भी अल्ताफ़ हुसैन साहब के चाहने वाले हैं, उन सब से अपील की है कि वो अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए दुआ करें, उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ करें, ताकि वो जल्द अज सेहतयाब होकर अपनी दोबारा ज़िम्मेदारियाँ शुरू कर सकें। तो अब मैं ज़िक्र करूँगा गुज़िश्ता रोज़ नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बानी तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान साहब ने मुल्क में अपनी आज़ादी के सिलसिले में, अपने कारकुनान की आज़ादी के सिलसिले में और इस हुकूमत के ख़िलाफ़ जो तहरीक चलाने का फ़ैसला किया था, और फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि इमरान खान साहब के दोनों साहबज़ादे कासिम और सुलेमान ने इस तहरीक का हिस्सा बनने का फ़ैसला किया है और वो इस तहरीक की क़यादत करने के लिए पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं। लेकिन इससे क़बल वो अमरीका का दौरा करेंगे, वहाँ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से भी मुलाकात करेंगे और इमरान खान के जो ज़ाती दोस्त हैं अमेरिका में, उनसे भी मुलाकात करके इस तहरीक के हवाले से मुशावरत करेंगे। तो पहले वो अमेरिका जाएँगे, उसके बाद उनका पाकिस्तान आने का प्रोग्राम था। लेकिन यूँ ही कल ये खबर वायरल हुई तो राना सनाउल्लाह जो साबिक वज़ीर दाखिला है और उस वक़्त सारे वज़ीर दाखिला थे और इस वक़्त वज़ीर आज़म के मुशीर हैं, तो उन्होंने ये कहा था कि कासिम और सुलेमान भी गिरफ्तार हो सकते हैं और फिर उन्हें बरतानवी हुकूमत छुड़ाएगी। तो हुकूमत जो है वो इस कदर खौफ़ज़दा है कासिम और सुलेमान से कि उन्होंने थ्रेट धमकियाँ देना शुरू कर दी हैं। उस धमकी के बाद इमरान खान की साबिक एहलिया जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने ट्वीट किया है और ट्वीट करने के बाद उन्होंने कहा कि कासिम और सुलेमान इमरान खान की रिहाई के सिलसिले में चलने वाली तहरीक में ज़रूर हिस्सा लेंगे और उन्होंने कहा कि हम पूरी तरह से भरपूर सपोर्ट करेंगे कासिम और सुलेमान को, जितना हो सका हम इनको सपोर्ट करेंगे और उन्हें अगर पाकिस्तान में गिरफ्तार किया गया तो फिर इसके नताइज मौजूदा हुकूमती को ही जो है भुगतना होंगे। तो जमाना गोल्ड स्मिथ ने हुकूमत को वार्निंग दी है कि अगर मेरे बेटों को गिरफ्तार किया गया तो फिर इसके नताइज कुछ अच्छे नहीं होंगे और कासिम और सुलेमान मुकम्मल तौर पर इमरान खान की इस तहरीक का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। उसके साथ साथ मैंने आपको ये भी बताया था कि कासिम सुलेमान की अल्ताफ़ हुसैन से मुलाकात होने जा रही है और इसकी बाकायदा लोगों ने तस्दीक भी की है, ज़िम्मेदारों ने, कि वाक़ई लेकिन चूँकि अल्ताफ़ हुसैन साहब इन दिनों में अलील हैं, लिहाज़ा इस मुलाकात तो ज़रूर होगी, लेकिन कुछ देर ज़रूर है, लेकिन मुलाकात के लिए कहा जा रहा है कि ज़रूर मुलाकात होगी और पूरी तरह से अल्ताफ़ हुसैन साहब जो हैं इमरान खान की रिहाई के हवाले से इस तहरीक को भरपूर सपोर्ट करेंगे। इसके साथ-साथ नाज़रीन, मैंने आपको ये भी बताया था कि ज़ुल्फ़िकार भुट्टो जूनियर जो हैं, वो भी पूरी तरह से मुतहर्रिक हैं और आज उन्होंने 70 क्लिफ्टन में एक इजलास की सदारत भी की है, जहाँ उनके कारकुनान बहुत से मौजूद थे और उन्होंने ये भी कहा है कि वो और उनकी बहन मिलकर न सिर्फ एक नई सियासी जमात की बुनियाद डालने जा रहे हैं, बल्कि उन्होंने अपने कारकुनान से राब्ते भी तेज़ कर दिए हैं। इसके साथ-साथ हमारी जो ज़राए ने बताया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो नाराज़ जियाले हैं, जिनको ज़रदारी पार्टी ने, पीपल्स पार्टी का जो ज़रदारी ग्रुप है, जिन-जिन लोगों को नज़रअंदाज किया था, तो वो तमाम लोगों ने ज़ुल्फ़िकार जूनियर से राब्ते करना शुरू कर दिए हैं
اور اس میں کئی اراکین اسمبلی ایسے بھی ہیں جنہوں نے رابطے کیے ہیں، اور پھر کہا جا رہا ہے کہ جو ہی تحریک کا آغاز ہوگا تو پیپلز پارٹی میں بھی ایک فارورڈ بلاک بننے کا امکان ہے، جس میں خاصی بڑی تعداد جو ہے وہ اراکین اسمبلی کی بھی ہے۔ تو اس طرح سے اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی میں بھی ٹوٹ پھوٹ کا جو ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے، اور آصف علی زرداری صاحب کی جو صدارت کو ہٹائے جانے کے لیے ان کی جو خبریں چل رہی ہیں، اس میں بھی کافی حد تک میچورٹی آ چکی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کسی وقت بھی آصف علی زرداری صاحب سے استعفیٰ لے لیا جائے گا۔ لیکن کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم منظور کرنے کے بعد آصف علی زرداری سے استعفیٰ لیا جائے گا، اور اس کے عوض جو ہے آصف علی زرداری صاحب بلاول بھٹو زرداری صاحب کے لیے پرائم منسٹرشپ مانگ رہے تھے، لیکن کہا گیا کہ اس میں ان کو مایوسی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اب آصف علی زرداری صاحب کو صدارت سے کیوں ہٹایا جا رہا ہے، اس کی میں ناظرین آپ کو ایک بنیادی وجہ بتاتا ہوں کہ 24 جولائی 2024 کو آصف علی زرداری صاحب اور ایک اجلاس ہوا تھا، جس میں آصف علی زرداری صاحب تھے، محسن نقوی صاحب تھے، اور اس وقت کے جو لیفٹیننٹ جنرل ہیں جناب جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں وہ تھے، اور ان کے ساتھ 2 جنرل موجود تھے۔ تو ان 4-5 لوگوں کے درمیان ایک میٹنگ ہوئی تھی، اور اس میٹنگ میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا۔ یاد رہے کہ 24 جولائی 2024 کو یہ اجلاس منعقد ہوا تھا ایوان صدر میں، اور اس اجلاس میں آصف علی زرداری صاحب کو یہ بریفنگ دی گئی تھی کہ یہ جو 6 کینالز بنائی جا رہی ہیں، اس میں نہ صرف آپ بھرپور تعاون کریں گے، بلکہ جو پیپلز پارٹی سندھ پیپلز پارٹی جو ہے اس کو بھی اس سلسلے میں بھرپور تعاون کرنا پڑے گا۔ لیکن آصف علی زرداری صاحب نے اس وقت اس شرائط کو مانا بھی تھا، اور پھر یہ جو سمری تھی اس حوالے سے اس پر دستخط بھی کیے تھے، جس کے متعلق وابڈا کے چیئرمین بار بار یہ فرماتے رہے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب نے رضامندی ظاہر کی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ صاحب سے بھی ایک لیٹر جاری کروایا گیا تھا، جس میں یہ کہا گیا مراد علی شاہ صاحب نے یہ استدعا کی تھی کہ سندھ میں پانی جو ہے ہماری جو ضروریات ہے اس کے مطابق موجود ہے، لہٰذا یہ جو کینالز بنائی جا رہی ہیں ان پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ بھی ریکارڈ پر موجود ہے۔ تو یہ پھر چونکہ جیسے ہی ان کینالز کے متعلق لوگوں کو علم ہوا، سندھی قوم پرستوں نے اور پھر جو دانشور تھے سندھی دانشوروں نے اس سلسلے میں لوگوں میں اویئرنیس پیدا کی، اور سندھ کے لوگوں کو یہ بتایا کہ یہ جو کینالز ہیں یہ سندھیوں کی اور سندھ کے لوگوں کی زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، تو پورے اہل سندھ نے اس تحریک میں حصہ لے کر ان کینالز کے خلاف اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا۔ اس کے ساتھ ساتھ سندھ کے شہری علاقوں سے الطاف حسین صاحب کی بھی ایک بھرپور پریس کانفرنس تھی، اور الطاف حسین صاحب کے لوگوں نے بھی اس تحریک میں حصہ لیا، اور الطاف حسین صاحب کے لوگ بھی اس میں گرفتار ہوئے، سندھی قوم پرستوں کے جو کارکنان تھے وہ بھی گرفتار ہوئے۔ جب حالات بہت زیادہ خراب ہوئے اور پیپلز پارٹی نے یہ محسوس کیا کہ اگر اس تحریک کا حصہ نہ ہم پیپلز پارٹی نہ بنی تو سندھ جو ہے ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، تو آخری دنوں میں وکلا تحریک کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، اور آصف علی زرداری صاحب نے نہ صرف قومی اسمبلی کے مشترکہ اجلاس میں اس میں اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا، بلکہ صوبائی اسمبلی میں بھی اس کے خلاف ایک قرارداد منظور کرائی گئی تھی، جس کے بعد پیپلز پارٹی نے مکمل طور پر ان کینالز کے خلاف جو ہے اپنا احتجاج کیا تھا۔ تو جس کو جو ہے یہ تمام جو صورتحال تھی یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو پسند نہیں آئی، کیونکہ آصف علی زرداری کو جو صدارت دی گئی تھی ان میں یہ شرائط شامل تھی کہ وہ ان کینالز کی نہ صرف تعمیر میں جو ہے وہ بھرپور سپورٹ کریں گے، بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی مکمل طور پر اس پر راضی بھی تھی اور سپورٹ کرنے کا انہوں نے وعدہ کیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ سندھ میں حکومت بھی ان کو دی گئی تھی فارم 47 کے تحت، اور آصف علی زرداری صاحب کو صدر مملکت بھی انہی شرائط پر بنایا گیا تھا۔ اب چونکہ وہ یہ تمام جو ہیں وہ ان کینالز کے خلاف احتجاج کے بعد وہ کینالز کا جو کام ہے وہ عارضی طور پر روک دیا گیا ہے، تو اسٹیبلشمنٹ بھی خاصی ناراض تھی،
اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان تمام جو وعدے کیے گئے تھے پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ پورے نہیں کیے، تو اب آصف علی زرداری صاحب پر یہ پریشر ہے کہ وہ مستعفی ہو جائیں تاکہ ایک نیا صدر منتخب کیا جائے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے اب خاصے برے دن شروع ہو چکے ہیں۔ جب آصف علی زرداری صاحب کو صدارت سے ہٹایا جائے گا تو پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کا بھی دوسرے مرحلے میں خاتمہ ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر سے ایک گروپ تشکیل دیا گیا ہے اور فارورڈ بلاک بھی بنایا جا رہا ہے تاکہ جو ہے وہ سندھ میں بھی تبدیلی لا سکے۔ تو صورتحال جو ہے وہ خاصی پیپلز پارٹی کے لیے نازک ہے اور پیپلز پارٹی کے لیے اب برے دن شروع ہو چکے ہیں۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ ناظرین آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔